आगे देखिए भाई, वकद कुलतुमा इन नुद्री की सलम वासियान बिमाल व मारूफ मिनल कौल नस्लमी فَأَصْبَحْتُمَا مِنْهَا عَلَى خَيْرِ مَوْطِنٍ بَعِيدَيْنِ فِيهَا مِنْ عُقُوقٍ وَمَأْسَمِ عَظِيمَيْنِ فِي عُلْيَا مَعَدٍ هُدِيتُمَا وَمَنْ يَسْتَبِحْ كَنْزًا مِنَ الْمَجْدِ يَعْظُمِ. زہیر ابن ابی سلمہ کا معلقہ چل رہا ہے اور تشبیب کے بعد پھر وہ دو سردار جنہوں نے قبیلہ عبس و زبیان کے درمیان جنگ بند کروانے میں اہم کردار ادا کیا اور ساری دیتیں اپنے ذمے لے لیں، یعنی حریم ابن سنان اور حارث ابن عوف. اب پھر ان کی تعریف اور مدح شروع کر دی. تو گزشتہ اشعار میں آیا تھا، یمینا لنعم السیدان وجدتما علی کل حال من سحیل و مبرمی، کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ تم دونوں بہترین سردار پائے گئے ہو ہر حال میں، من سحیل و مبرمی، چاہے وہ نرمی والے حالات ہوں و مبرم اور سختی والے حالات، تم ہر قسم کے حالات میں. تدارک تما عبسم و زبیان بعدما تفان و دقو بینہم عطر منشیمی، تم نے اصلاح کی قبیل عبس و زبیان کی بعد اس کے کہ تفانو انہوں نے ایک دوسرے کو ہلاک کر دیا تھا. و دقو بینہم عطر منشیمی، اور انہوں نے آپس میں منشم عورت کا عطر لگا لیا تھا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور وہ عطر جو ہے، منشم عورت کا عطر، وہ نحوست میں عرب کے اندر ضرب المثل ہے، یعنی اس کا وہ منحوس عطر تم نے لگا لیا تھا. یا معنی یہ ہے کہ تم نے آپس میں سخت لڑائی کی تھی بھائی، سخت لڑائی کی، یعنی سخت لڑائی کا ارادہ کر لیا تھا جس کے رکنے کی کوئی صورت نہیں تھی، ایک دوسرے کو ہلاک بھی کر دیا. اس کے بعد تم دونوں سرداروں نے کیا کیا، درمیان میں پڑ کر ان کی اصلاح کر دی. آگے دیکھیے بھائی، وَقَدْ قُلْتُمَا إِن نُدْرِكِ السَّلْمَ وَاسِعًا بِمَالٍ وَمَعْرُوفٍ مِنَ الْقَوْلِ نَسْلَمِ. ادرک یدرکو کے معنی پا لینا، حاصل کر لینا. السلمن، سلمن یاد رکھیے صلح کو کہتے ہیں، صلح. واسعن، واسع پھیلی ہوئی، عام بھائی عام، مراد یہاں ہے کامل، پھیلی ہوئی ہو یعنی پورے طور پر. بمال و معروف، بمال مال کے ذریعے سے، مال کے بدلے میں، مال کے ذریعے سے. و معروف من القول، اور اچھے قول کے ذریعے. اچھا، وقد قلتما ان ندرکی سلم واسعا، اور تحقیق تم دونوں نے کہا تھا کہ ان ندرکی سلم واسعا، کہ اگر ہم حاصل کر لیں کامل صلح کو، ایسی صلح جو پھیلی ہوئی ہو یعنی کامل ہو، پوری ہو، اس صلح کو اگر ہم حاصل کر لیں، بمال و معروف من القول، مال اور اچھے قول کے ذریعے سے، نسلمی، تو ہم سالم ہو جائیں گے، یعنی امن میں ہو جائیں گے، مامون ہو جائیں گے ہر قسم کے جنگ کے خطرے سے. یہ جنگ کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے گی اگر ہم صلح کو حاصل کر لیں، کامل صلح کو، مال اور اچھے قول کے ذریعے. نسلمی، تو ہم سلامت ہو جائیں گے. تو وقد قلتما، تحقیق یہ تم نے کہا تھا، یعنی تعریف کر رہا ہے کہ تم نے کتنی اچھی بات کہی تھی کہ اگر ہم مال اور قول کے ذریعے کامل صلح حاصل کر لیں تو ہم ہلاکت سے کیا ہو جائیں گے، مامون ہو جائیں گے، سلامت ہو جائیں گے، تم نے کتنی اچھی بات کی تھی.
فاصبحتما منها على خير موطن بعيدين فيها من عقوق ومأثم. فاصبحتما اصبح یہاں بمانے سارا کے ہے سارا. خیر موطن, موطن کہتے ہیں وطن کو بھائی, جگہ اقامت گاہ بھائی مقام. بعیدین فیہا من عقوق, عقوق کہتے ہیں نافرمانی کو بھائی, بدسلوکی کو. مأثم بمانے اسم ان کے ہے یعنی گناہ بھائی گناہ. فاصبحتما منہا, ہا ضمیر راجع ہے سلمن کو, اور سلمن کسے کہتے ہیں صلح کو. تو یہ سلمن مذکر بھی استعمال ہوتا ہے اور مؤنث بھی, تو یہ ہا ضمیر اسی کو راجع. اور یہ من تعلیلیہ ہے, علت بیان کر رہا ہے بھائی. یاد رکھیے یہ من بھی کبھی علت بیان کرنے کے لیے آتا ہے. فاصبحتما پس تم دونوں ہو گئے منہا ایلی اجلیہا اس صلح کی وجہ سے علی خیر موطنین بہترین مقام پر, تم دونوں اس صلح کی وجہ سے بہترین مقام پر فائز ہو گئے. یعنی تم بڑے, تم نے بڑا عزت والا مقام حاصل کر لیا, اتنا عظیم کارنامہ سر انجام دیا کہ دو قبیلوں کے درمیان کیا کروا دی, صلح کروا دی, اور سارا تاوان اپنے ذمے لے لیا. تو فاصبحتما منہا علی خیر موطن, تم دونوں ہو گئے اس صلح کی وجہ سے بہترین مقام پر, بہترین مرتبے پر. بعیدین فیہا اس حال میں کہ تم دونوں دور ہو اس صلح کے اندر, من حقوق و مأثمی ہر قسم کی نافرمانی سے, و مأثمی اور ہر قسم کے گناہ سے. یعنی اس صلح کے اندر پھر تم نے کسی قسم کی کوئی نافرمانی نہیں کی, کوئی گناہ نہیں کیا, کوئی معاہدہ وغیرہ اس کے بعد نہیں توڑا. تو تم دونوں اس صلح کے اندر کس سے دور ہو, نافرمانی اور ہر قسم کی نافرمانی اور گناہ سے دور ہو, دور ہو. تو یہ بھائی, تو یاد رکھیے بھائی یہ فاصبحتما, اصبحتما اس کے لیے ایک اسم چاہیے ایک خبر بھائی. تو یہ تو یہ تما ضمیر ساتھ ملی ہوئی ہے, یہ ہوا اس کا اسم, اور علی خیر موطنین یہ کیا ہوئی اس کی خبر. افعال ناقصہ میں سے ہے نا, اس کے لیے کیا چاہیے اسم اور خبر. اور یہ بعیدینی بعضوں نے اس کو خبر ثانی بنایا کہ تم ہو گئے اس صلح کی وجہ سے بعیدینی, لیکن علامہ ابن الانباری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بعیدینی یہ حال ہے بھائی حال. فاصبحتما یہ تما ضمیر سے کیا ہے حال, تم دونوں ہو گئے بہترین مرتبے پر اس حال میں کہ تم دونوں دور ہو اس صلح کے اندر, من عقوق و مأثمی ہر قسم کی نافرمانی اور ہر قسم کے گناہ سے. یعنی خوب اچھی طرح تم نے اس کو نبھایا. آگے دیکھیے, عظیمین فی علیا معدن ہدیتما ومن یستبح کنزم من المجد یعظمی. عظیمین اس کا عطف اسی بعیدین پر ہے, جیسے وہ حال تھا یہ بھی حال ہے بھائی. عظیمین دو عظیم بھائی, فی علیا معدن, معد یہ قبیلے کا نام ہے اور علیا یہ تانیث ہے اعلی کی, اعلی کی. ہدیتما یہ درمیان میں دعا دی ان دونوں کو بھائی کہ تم دونوں کی رہنمائی کی جائے, یعنی ہر طرح کی خیر اور کامیابی کی طرف اللہ تمہاری رہنمائی فرمائے. وَمَن يَسْتَبِحْ كَنْزًا مِنَ الْمَجْدِ يَعْظُمِ, وَمَن يَسْتَبِحْ كَنْزًا مِنَ الْمَجْدِ يَعْظُمِ. استباح يستبیحو کے معنی ہے مباح پانا, مباح سمجھنا, یعنی چیز کو حلال اور جائز سمجھنا. یہاں مراد حاصل کر لینے کے معنی میں ہے. کنز خزانے کو کہتے ہیں بھائی, جمع کنوز,
مجد بزرگی کو کہتے ہیں، بزرگی اور عظمت بھائی، یا عظم یا عظمو کے معنی ہیں بڑا ہونا بھائی، عظیم ہونا، عظیمین فی علیا معد ہدیتما ومیز تبح کنزا من المجد یعظمی، اس حال میں کہ تم دونوں دو عظیم آدمی ہو، فی علیا معد، قبیلہ معد کے بڑے لوگوں میں سے، قبیلہ معد کے اونچے لوگوں میں سے تم دونوں کیا ہو، دو بڑے عظیم سردار ہو، ہدیتما، تم دونوں کی رہنمائی کی جائے ہر خیر اور کامیابی کی طرف، وَمَنْ يَسْتَبِحْ كَنْزًا مِنَ الْمَجْدِ يَعْظُمِ، اور جو شخص پا لیتا ہے، حاصل کر لیتا ہے، کنزم من المجد، بزرگی کے خزانے کو، جو شخص بزرگی کے خزانے کو حاصل کر لیتا ہے، یَعْظُمِ، تو وہ بڑا آدمی بن جاتا ہے. بزرگی کے خزانے سے مراد ہے ان کے آبا و اجداد کی بزرگی بھائی، یعنی وہ بزرگی تمہیں ورثے میں مل گئی، ورثے میں مل گئی. تو یہ معنی ہے کہ جو شخص پا لیتا ہے بزرگی کے خزانے کو، کون سی بزرگی، اپنے آبا و اجداد کی، ایک عام آدمی ہے، اس کو یقیناً کیا کرنا پڑے گا، عظمت حاصل کرنے کے لیے بڑی محنت کرنا پڑے گی. اور ایک وہ شخص ہے جس کے آبا و اجداد ہی جو ہیں بڑی عظمت والے تھے، تو یقیناً اس کو بزرگی ورثے میں مل گئی، اب صرف اس کو کیا کرنا ہے، اس کو اس کو سنبھالنا ہے، یعنی ان کے نقش قدم پر چلنا ہے، لوگوں کے درمیان خود ہی اس کی عزت بڑھتی چلی جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ دو جو سردار تھے ان کو بزرگی ورثے میں ملی، اور پھر انہوں نے کیا کیا، انہی بزرگوں کے اخلاق کو اپنایا، اور تو بزرگی بھی تھی اور پھر ان کے اخلاق بھی تھے، تو اور زیادہ لوگوں کے اندر یہ نمایاں اور معزز دکھائی دینے لگے بھائی. اس حال میں عظیمین فی علیا معد ہدیتما ومن یستبح کنزا من المجد یعظمی، اس حال میں کہ تم دونوں دو عظیم آدمی ہو، فی علیا معد، قبیلہ معد کے بڑے سرداروں میں سے، بڑے اونچے لوگوں میں سے تم دو عظیم سردار ہو، ہدیتما، تم دونوں کی ہدایت رہنمائی کی جائے، ومن یستبح کنزا من المجد یعظمی، اور جو کوئی بزرگی کے خزانے کو مباح پا لیتا ہے، یعنی اس کو حاصل کر لیتا ہے، یعنی آبا و اجداد کی بزرگی کو، یعظمی، تو وہ بڑا آدمی بن جاتا ہے، عظیم بن جاتا ہے بھائی. یہ یعظم جو ہے، یعظمی، اس کے اندر یعظمی بھی آیا ہے، اور یعظمی، یعظم، اعظم یعظمو، یعظم کا معنی ہے دوسرے کو بڑا، یعنی بڑا بنانا، کوئی عظیم کام سر انجام دینا. یعظم کا کیا معنی ہے؟ عظیم کام سر انجام دینا بھائی. اعظم یعظم، دوسرے کو بڑا بنانا، کوئی بڑا کام کرنا، یوں کہو. اعظم یعظم کے کیا معنی ہیں؟ ہاں، دوسرے کو بڑا بنانا، یعنی مراد ہے کوئی بڑا عظیم کام کرنا بھائی. اور یعظم، یعظم جس کو بڑا بنایا جائے، یعنی لوگ جس کی تعظیم کریں، یعظم. اور ایک ہے یعظم، بڑا ہونا، یعنی عظیم بن جانا، عظیم ہونا. یاد رہے گا بھائی، یہ تینوں روایتیں آئی ہیں اس شعر کے اندر، یعظم، یعظم اور یعظم. یعظم ہو تو کیا معنی؟ جو بزرگی کے خزانے کو مباح پا لیتا ہے، اپنے آبا و اجداد کی بزرگی کے خزانے کو پا لے، جس کو مل جاتی ہے آبا و اجداد کی بزرگی، یعظمی، تو وہ بڑے کام سر انجام دیتا ہے. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ اعظم یعظمو کا کیا معنی بتایا میں نے؟
ہاں عظمت دوسرے کو بڑا بنانا یعنی کوئی بڑا کام سر انجام دینا, تو کیا معنی ہوا؟ جو اپنے ابا اجداد کی بزرگی کے خزانے کو پا لیتا ہے, یو عظیمی, وہ بڑے کام سر انجام دیتا ہے, عظمت والے کام سر انجام دیتا ہے. اور اگر اس کو کیا پڑھو, یو عظم, اور جو کوئی بزرگی کے اپنے آبا و اجداد کی بزرگی کے خزانے کو مباح پا لیتا ہے, یعظمی, تو لوگ اس کی تعظیم کرتے ہیں بھائی, لوگ اس کو بڑا سمجھتے ہیں بھائی. معنی سمجھ میں آیا؟ یعظم اس کو بڑا سمجھا جاتا ہے. دیکھ اس میں مجھول کا صیغہ. اور ایک ہے یعظم, عظما یعظم, اس کا کیا معنی ہے؟ بڑا بڑا ہونا, بڑا بننا, عظیم بننا. جو کہ بزرگی کے خزانے کو مباح پا لیتا ہے وہ عظیم آدمی بن جاتا ہے بھائی. تو میں نے بتایا یا عظمی, اس میں تینوں طرح کی روایتیں آئی ہیں, یعظمی, یعظمی اور یعظمی. تو عف القلوم بالمئین فأصبحت ينجمها من ليس فيها بمجرمی. تو عفا, یہ مادہ پہلے کہیں گزرا ہے بھائی؟ رفا نب کی من ذکر حبیب و منزلی بسقط اللواء بین الدخول فحوملی فتوزح فالمقرات لم یعف رسمها لما نسجتها من جنوب و شمال. لم یعف, عفا یعفو کا کیا معنی ہوتا ہے؟ مٹانا, مٹانا, مٹا مٹنا بھائی. اچھا بھائی, تو اسی سے تعفا ہے, مٹا دینا, ختم کر دینا, معاف کر دینا. الکلوم, کلوم جمع ہے کلمن کی, اور کلمن جو ہے یہ زخم کو کہتے ہیں بھائی, زخم. اسی سے کلیمہ بھی ہے بھائی. اچھا, بالمئین, مئین جمع ہے مئتن کی, اسی طرح اس کی جمع مئات بھی استعمال ہوتی ہے, سینکڑے بھائی, سینکڑے. اور مراد اونٹ ہیں بھائی, جو دیت میں ادا کیے جاتے ہیں سینکڑوں کی تعداد میں. فأصبحت, یہ ہیا ضمیر راجع ہے اسی, یہ جو اونٹوں کا پیچھے ذکر ہوا ان کی طرف بھائی, وہ جو دیت میں. اچھا, اور یونجمہا, نجم یونجم تنجیم کا معنی ہے تھوڑا تھوڑا کر کے ادا کرنا, قسط وار ادا کرنا. بھائی آپ نے پڑھا ہے دیت کتنی ہے بھائی؟ سو اونٹ ہے. اور یاد رکھیے یہ دیت صرف اس ایک شخص پر نہیں آتی, یہ اس کے پورے قبیلے پر آتی ہے, اور قتل خطا میں آتی ہے, قتل عمد میں نہیں. غلطی سے قتل ہوا ہے اس لیے قبیلہ اس کی مدد کرتا ہے مل کر, کوئی جان بوجھ کر جرم کرتا ہے, قتل کرتا ہے, اس کے جرم کے میں پھر قبیلے کے اوپر کچھ نہیں آتا بھائی, وہ خود اکیلا ہی اس کو دینا پڑے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو قتل خطا میں قبیلہ ساتھ شریک ہوتا ہے. اور یاد رکھو یہ دیت سو اونٹ بیک وقت نہیں ادا کیے جاتے بھائی, یہ تین سال کے اندر, تین قسطوں کے اندر, تین سال کے عرصے میں یہ سو اونٹ ادا کیے جاتے ہیں. تو اب پورے قبیلے پر آئے اور تین سال میں ادا کرنا ہے, تو یہ دیکھو بوجھ کتنا کم ہو گیا بھائی, ہلکا ہو گیا. اور اس کا فائدہ پھر یہ ہے کہ قبیلہ پھر اپنے لوگوں کا ذمہ دار ہوتا ہے, سمجھ میں آئے, ذمہ دار ہوتا ہے پھر, اور روکتا ہے ان کو ہر قسم کے اس طرح کے جرائم سے, کہ جس کی وجہ سے سارا بوجھ کس پر پڑے؟ قبیلے وغیرہ پر بھائی. کہتے ہیں تو عفل قلوم بالمئین, معاف کیے جاتے ہیں, معاف کیا جاتا ہے زخموں کو, بالمئین, سینکڑوں کے بدلے میں, یعنی سینکڑوں اونٹوں کی دیت کے بدلے میں زخموں کو معاف کیا جاتا ہے. یعنی جب لوگ قتل کرتے ہیں دوسرے کو, جنگوں میں قتل ہوتے ہیں, تو پھر کیا کیا جاتا ہے؟ اس قتل کی وجہ سے جو زندہ لوگوں کو زخم پہنچے, تکلیف پہنچی, اس زخم کا کی تلافی کے طور پر بدلے میں کیا دیے جاتے ہیں؟ سینکڑوں اونٹ دیے جاتے ہیں. یہ معنی ہے.
تعفل قلوم بالمئین، معاف کیے جاتے ہیں یا مٹائے جاتے ہیں زخم سینکڑوں اونٹوں کے بدلے میں، فاصبحت پس وہ اونٹ ہو گئے، وہ اونٹ وہ دیت والے سینکڑوں اونٹ ہو گئے، کہ یونج ہی ضمیر ان کو راجع بھائی، کہ یونج جی موہا کہ ان اونٹوں کو تھوڑا تھوڑا کر کے یعنی قسط وار ادا کر رہا ہے، من وہ شخص لیس فیہا بمجرمی جو ان جنگوں کے اندر مجرم نہیں تھا، یہ دو سردار ادا کر رہے ہیں نا دیتیں اور یہ تو ان جنگوں کے اندر مجرم نہیں تھے، تو ان قسطوں کو ان اونٹوں کی دیتوں کو قسطوار ادا کر رہے ہیں وہ آدمی جو ان جنگوں کے اندر مجرم نہیں تھے. چلیے بس کریں بھائی، بس ہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.